بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. بسم الله الرحمن الرحيم. سب سے مشکل ہوتا ہے جب ہم لوگ میرے خیال جب جا رہے ہوتے ہیں یا الگ ہو رہے ہوتے ہیں, اور میرا نہیں خیال ہے کہ یہاں پہ اس ٹائم پہ کوئی ایک بھی بندہ یہاں پہ ایسا بیٹھا ہے کہ جس کا میں نے کوئی پرسنل کام کیا یا میں نے ذاتی کام کیا. میرے خیال آپ جتنے بھی لوگ یہاں پہ بیٹھے ہیں, یا کوئی ایک ایسا بندہ اٹھ کے کہہ دے کہ یار وہ اس وجہ سے یہاں بیٹھا ہے کہ میں نے اس کا کوئی ذاتی یا پرسنل یا آؤٹ آف دا وے جا کے یا کوئی غلط یا کوئی جو میرٹ پہ نہ آ رہا ہو میں نے کوئی کام کیا ہو, اس میں سے کوئی بھی آپ میں سے ایک بندہ نہیں. پورے سوابی کے آلموسٹ جتنے بھی گاؤں ہیں جتنے دیہات ہیں ان سب کی ریپریزنٹیشن یہاں پہ ہو رہی ہے. یہاں پہ لوگ بیٹھے ہیں, بزرگ بیٹھے ہیں, مشران بیٹھے ہیں, آپ سب لوگ. اور میں نے ایک سال نو مہینے میرا ٹینیور ہے سوابی کا, اور یہ ایک سال نو مہینے جو تھا ہم سب میں نے اکیلے نے نہیں گزارا ہے, یا صرف میری پولیس نے نہیں گزارا ہے, ہم سب نے اکٹھے مل کے گزارا ہے. کیونکہ دیکھیں میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اللہ کا شکر, اللہ نے مجھے عزت دی, اللہ نے مجھے یہاں پہ سرخرو کیا, اللہ نے مجھے یہاں پہ کامیاب کیا, سکسیزفلی میں نے اپنا ٹینیور گزارا, اپنی مرضی سے گزارا. کوئی ہم نے یہاں پہ اس ٹائم میں اوپنلی, آپ سب لوگ بھی سن رہے ہیں, جس تک یہ بات جائے گی جہاں پہ بھی پہنچ رہی ہے, اس پورے 22 لاکھ کا اگر یہ شہر ہے, 21 لاکھ کا, 22 لاکھ کا, یہاں پہ ایک بندہ بھی اس شہر سے اٹھ کے آپ لوگوں کے تواصل سے, آپ لوگوں میں سے کوئی اٹھ کے یہ کہہ دے کہ میں نے کسی جگہ پہ پرسنل ہو کے کوئی ڈیسیجن لیا ہو, یا میں نے اپنی ذات کی وجہ سے کسی کو ڈیسیجن لیا ہو, یا میں نے اپنی ذات کے مطلب اپنا بالکل اپنا وداؤٹ میرٹ کوئی میں نے کوئی کام کیا ہو, یا کوئی ایسا آ کے کہہ دے کہ بھائی میری وجہ سے کسی کو نقصان پہنچا ہو, یا میں نے کسی سے کوئی جگہ لے کے کسی اور کو دے دی ہو, یا آپ میں سے کوئی آ کے کہہ دے کہ یار اس نے ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر شعیب یہاں پہ رہا ہے, اس نے اس کا ساتھ دے دیا, یا آؤٹ آف دا وے جا کے کوئی ایف آئی آر ہوگی, کیس ہو گیا اور اس میں پولیس نے سائڈ لے لی اور ڈی پی او نے اندر انٹروینشن کی اور کسی کو غلط کر دیا, ناجائز کر دیا. تو ابھی بھی میں آج بھی اس کے لیے یہاں پہ میں حاضر ہوں, میں کل بھی اس کے لیے حاضر ہوں, اور ہمیشہ میں اس کے لیے میں جواب دے ہوں. دوسری بات یہ کہ دیکھیں ہم سب لوگوں نے, آپ کا کیا خیال ہے کہ میں ایک سال نو مہینے میں اگر آج ادھر کھڑا ہوں اور اتنا سکسیزفلی الحمدللہ اللہ کا شکر ہے یہاں پہ ٹینیور گزار کے جا رہا ہوں, تو یہ صرف میرا اس میں کام نہیں تھا, یا صرف پولیس کا کردار نہیں تھا. پولیس تو کتنی ہے ہمارے پاس, آپ سب لوگوں کو پتا ہے 1300-1400 پولیس اور 22 لاکھ کا یہ شہر ہے. تو اللہ کی ذات سب سے بڑی ہے, اور اللہ کی ذات کے بعد وہ آپ لوگوں کی سپورٹ تھی, آپ مشران کی سپورٹ تھی. آپ کا کیا خیال ہے کتنی دفعہ روڈیں بند ہوئی ہوں گی, کتنے بلاک یہ لوڈ شیڈنگ کی وجہ سے روڈیں بند ہوئی ہوں گی, بازاروں میں مسئلے, ٹرانسپورٹ کے مسئلے, فلاں مسئلہ, روڈ بند ہو گئی, یہ بند ہو گیا, وہ بند ہو گیا. اگر اس میں کوئی نقصان ہو جاتا تو وہ تو اس میں ہمارے سوابی کا ہی نقصان تھا. تو آپ کا کیا خیال ہے کہ ہم اکیلے کر سکتے ہیں؟ نہیں, میں بالکل اس چیز پہ بلیو نہیں کرتا, نہ ہی ہمیں اکیلا کر سکتا تھا, نہ میں نے اکیلے کیا, تو میں نے آپ لوگوں کی مدد سے کی ہے. جس جگہ پہ کوئی چیز بند ہوتی, روڈ بند ہوتا, کوئی لا اینڈ آرڈر کی سچویشن بنتی, میں فوراً کال کرتا تھا کہ خان جی یہ دیکھ لیں کیا ہے, تو وہ مجھے کہتے کہ بس 2 منٹ دے, اور 2 منٹ کے بعد وہ مسئلہ ہم لوگ اس سچویشن کو ہینڈل کر لیتے تھے, ہم اس مسئلے کو حل کر لیتے تھے. اور آپ لوگوں کی بہت زیادہ سپورٹ, آپ لوگوں نے بہت زیادہ عزت دی, پھر آپ لوگوں نے بہت زیادہ پیار کیا. اس کے بعد دیکھیں الحمدللہ اللہ کا شکر ہے اس ٹائم ابھی جب میں جہاں سے چارج ریلنکوش کر رہا ہوں, میں یہاں سے چارج چھوڑ کے جا رہا ہوں, میں نئے ضلع میں جا رہا ہوں, اس ٹائم اس ضلع کے اندر ایک بھی ہائی پروفائل پینڈنگ کیس نہیں ہے. جو ہماری آپ لوگوں کی پولیس نے اس کو ٹریس نہ کیا ہو, اسٹارٹنگ فرام جج صاحب کی شہادت ہوئی تھی موٹر وے کے اوپر, آپ سب کو پتا ہوگا پوری فیملی شہید ہو گئی, ATC کے جج صاحب, بہت بڑا کیس تھا, ہزار قسم کی اس میں اسپیکٹ سے چیزیں سامنے آ رہی تھی. وہ 4 سے 5 دن کے اندر ہم نے جتنے لڑکے تھے, تمام لڑکے جس نے جہاں پہ, اور تاریخ میں آپ اس کیس کی فائل اٹھا کے دیکھ لیں کہ پولیس نے کتنی پروفیشنل اس میں انویسٹیگیشن کی. چھوٹا لاہور میں آپ کی بینک ڈکیتی ہوئی تھی, 8 گھنٹے کے اندر وہ جو بینک ڈکیتی تھی چھوٹا لاہور کی, وہ پولیس نے ٹریس کی, اور پولیس نے اس میں ریکوری اپنی مکمل کی, بندے اس میں اریسٹ کیے جو لوکل تھے, وہ اس نے کیا. یار حسین میں گروپ ایکٹیو, وہ ہماری ڈکیتیاں سٹارٹ ہو گئی, گروپ ایکٹیو وہ ہمارے سے 3 سے 4
انہوں نے ڈکیتیاں کی تھی، انہوں نے نوشہرہ میں بھی ڈکیتیاں کی تھی، مردان میں بھی کی تھی، چار سدہ میں کی تھی، بارہ کو اسلام آباد میں بھی انہوں نے کی تھی، اور وہ گروپ ہم لوگوں نے 8 سے 9 بندے تھے، وہ گروپ آپ لوگوں کی پولیس نے ٹریس کیا، ہم نے میک شیور کیا کہ جو جینوئن لوگ ہیں جنہوں نے ہمارے گھروں کی بےزتی کی، اور میں نے آپ لوگوں سے اس ٹائم جرگے میں بھی یہی وعدہ کیا کہ یہ میرے گھر کی بےزتی، اگر یہاں پہ کسی کے گھر کے اندر وہ گئے ہیں یا انسلٹ ہوئی ہے تو ہم لوگ ذمہ دار ہیں۔ آپ لوگوں نے اس ٹائم بھی میرا ساتھ دیا، دیکھیے نا اگر آپ تو چاہے تو عوام تو کچھ بھی کر سکتی ہے۔ اس ٹائم اے این پی بھی تھی وہاں پہ، پی ٹی آئی بھی تھی، لوکل لوگ بھی تھے، یار حسین کا جو جرگا ہے وہ کتنا بڑا جرگا ہے، سب سے مطلب کہ دا موسٹ ایکٹیو جو جرگا ہے وہ یار حسین کا جرگا، سارے بڑے ایکٹیو ہیں، اور ان لوگوں نے وہاں پہ گئے آپ، اور آپ لوگوں کا شکریہ اس لیے کہ آپ لوگوں نے ہم پہ ٹرسٹ رکھا، آپ لوگوں نے مجھ پہ یقین رکھا، نہیں تو آپ میرے پیچھے روڈ بند کرتے، یہ بند کرتے، لا اینڈ آرڈر کی سچویشن بنتی، لیکن آپ لوگوں نے یقین رکھا اور ہم نے آپ کی پولیس نے آپ لوگوں کو رزلٹ دیا۔ اس کے بعد دیکھیں کوئی بھی، اور اس ٹائم آپ کے ضلع میں دیکھیں 22 لاکھ کا شہر ہے، کرائم تو آبویسلی ہم زیرو پہ نہیں لا سکتے نا، ہم کنٹرول تو نہیں کر سکتے 100% نہیں کر سکتے، لیکن یہ ہوتا ہے کہ لا اینڈ آرڈر کی سچویشنوں کو بہت بڑی بڑی ڈکیتیاں، گھروں ہاؤس رابریز ہو رہی ہوں، بینک کی ڈکیتیاں ہو رہی ہوں، کسی قسم کا کچھ ہو رہا ہو، بالکل ایوری تھنگ از ان کنٹرول۔ اور جب میں کسی کو جب میں جا کے دے کے جاؤں گا تو میں بالکل ایک سملا ہوا ڈسٹرکٹ میں اگلے بندے کے ہینڈ اوور کروں گا۔ تیسری بات دیکھیں، ہماری اس ٹینیور میں اراؤنڈ 12 انکاؤنٹر ہوئے، ہمارے جوان اسمارٹ خوبصورت لڑکوں نے اپنی شہادتیں کی ہیں، دہشت گردی میں نہیں، منشیات میں۔ یہ جو اے ایس آئی ہمارا یاسر شہید ہوا تھا، وہ جو جلسے میں جو ساجد شہید ہوا تھا، عامر جو کانسٹیبل ہمارا شہید ہوا تھا، پھر ایک فرقان لڑکا ہے وہ ہمارا ہاتھ ملا، پولیس نے اپنی شہادتیں دی اور منشیات کی روک تھام کے لیے، کہ ابویسلی شہادت تو تب ہوگی نا کہ پولیس ایکٹیو ہوگی، اگر ایکٹیو ہی نہیں ہوگی تو انکاؤنٹر کیسے ہوگا، مقابلہ کیسے ہوگا، کسی جگہ پہ آپ کا ٹکراؤ کیسے ہوگا اگر میں کسی کے پیچھے جاتا ہی نہیں ہوں۔ یاسر کو کیا ضرورت تھی رات کے 3 بجے جانے کی، جب ہم سب لوگ سو رہے تھے تو یاسر وہ اپنے لڑکوں کے ساتھ ادھر کیوں گیا تھا رات کو 3 بجے؟ کوئی بھی ہم میں سے کوئی بھی، میں بھی آپ بھی، کوئی بھی اس چیز کا قرض نہیں اتار سکتا۔ یہ جو ہمارا ٹریفک والا شہید ہوا تھا، یہ جو چھوٹا لاہور تک جو سوری یار حسین تک اس نے اس کو فالو کیا تھا، شبے بازار سے بازار کے اندر اس نے بندہ مار دیا، یہاں پہ بندہ مار گیا بس چلا گیا، اس کا تو کوئی کام ہی نہیں تھا، وہ تو ٹریفک میں تھا، تو کیسے اس کے پیچھے جا کے شہید ہو گیا؟ تو بات یہ ہے کہ آپ یہ جو پولیس ہے، جو سوابی کی پولیس ہے، اس انتہائی دلیر، پھر میں نے دیکھا اس کا 1.5 سال کے اندر اس کا مورائل کس طرح بوسٹ ہوا، انہوں نے کتنا ایکٹیولی کام کیا، انہوں نے پرسو کیا، چیزوں کو پرسو کیا، پھر اس کے بعد اتنے کیسز آئے ہمارے پاس۔ بہت بڑا ایک یہاں پہ ایک ایشو تھا، غلط دعوے داری بہت ہوتی تھی کہ بس ایسے بندوں کو سمجھتے ہیں کہ بس پولیس ہے ادھر اس لیے بیٹھی ہے کہ اس کو بھی ذلیل کرے گی، اس کو بھی ذلیل کرے گی، اس کو بھی ذلیل، غلط دعوے داریاں کر دے گی، اس پہ چھاپے مارے گی، ریڈ مارے گی۔ میں نے اوپن میسج دیا، لوگ میرے پاس ہے، آج بھی میں ڈیفینڈ کرتا ہوں، جس نے کیا تھا ہم نے سرکمسٹینشل ایویڈینس کریٹ کیا اس کے اوپر، جس نے کرائم نہیں کیا تھا وہ تو اس کے اوپر کوئی ایویڈینس نہیں تھا، تو مطلب کہ یہ ہم نے میسج نہیں دیا کہ کوئی بھی پولیس کو یوز کر سکتا ہے اپنی مرضی سے، اوپن میں نے بولا ہوا تھا۔ اب میرے پاس لوگ آتے، بھائی میں نے، میرے پہ ایف آئی آر ہوئی ہے، میں نے نہیں کیا، میں نے اس کو گرفتار بھی نہیں کیا، ہمارا رائٹ ہے، ہمارا کام ہے ایویڈینس کلیکٹ کرنا، ہم نے اس پہ ایویڈینس کلیکٹ کیا اور ہم نے فائل جو تھی وہ پوٹ ان کورٹ کی۔ دوسرا، آپ لوگوں نے دیکھیں، میں آج میں بالکل یہ نہیں ہے کہ آپ لوگ میرے سامنے بیٹھے ہیں، میں آج آپ لوگوں کو ایک بات بتا، ایک چیز جس چیز نے سوابی میں مجھے بہت زیادہ اسٹرینتھ دی تھی نا، وہ یہ تھی کہ آپ لوگوں نے غلط کو غلط بولا اور صحیح کو صحیح بولا، یہ آپ لوگوں نے بولا تھا۔ دیکھیں اگر آپ غلط کو غلط نہ کہتے، صحیح کو صحیح نہ کہتے نا، تو پھر تو میں اس طرح طاقت کے ساتھ نہیں آتا تھا نا سامنے، پھر ہمیں چیزوں کو دیکھنا پڑتا۔ لیکن آپ نے غلط کو غلط بولا اور صحیح کو صحیح بولا، آپ نے بولا یہ منشیات فروش، اور آپ نے بولا کہ ہاں یہ منشیات فروش ہے، جب یہ کوئی بندہ غلط ہے یہ غلط ہے، اس کے پیچھے آپ لوگ، اور یہ بالکل، یہ میں نے چیز سوابی کے اندر وٹنس کی، جتنے بھی مشران بیٹھے ہیں، آپ سب لوگوں کو، آلموسٹ تقریباً آپ سب لوگوں کو میں جانتا ہوں، بائی نیم جانتا ہوں، ہم اتنا زیادہ ہمارا آپس میں انٹریکشن ہوا ہے، ہم لوگ ملے آپس میں، ہم لوگوں نے مل کے کام کیا۔ اچھا، اس کے بعد دیکھیں سوابی میں پولیٹیکلی بڑا ایکٹیو ڈسٹرکٹ ہے، بہت ایکٹیو ڈسٹرکٹ ہے پولیٹیکلی، اور اسٹرانگ ہولڈ ہے یہاں پہ۔ میں آج اوپنلی کہتا ہوں کہ یہاں سے اس 22 لاکھ کے شہر میں سے
ایک بندہ بھی اٹھ کے آ جائے وہ یہ بولے کہ فلاں منسٹر نے اس کو یہ بولا تھا اور اس کی وجہ سے اس ڈی پی او نے یہ غلط کام کیا. میں آج بھی اس کے لیے جواب دوں, میں کل بھی اس کے لیے جواب دوں کہ میں کسی کی وجہ سے پرسنل ہوا ہوں, چاہے کوئی بھی تھا, چاہے رنگیز خان تھا, چاہے کریم خان تھا, چاہے شہرام تھا, چاہے سینیٹر صاحب تھے, چاہے اسد کیسر صاحب تھے, عاقب اللہ تھا, محمد علی تھا, ہو ایور, ایک بندہ بھی اٹھ کے آ کے کہہ دے اس ضلع میں سے کہ بھائی ڈی پی او صاحب پرسنل ہوئے کسی منسٹر کے کہنے کی وجہ سے یا ذاتیات پہ آئی. آپ کو سب پتا ہے نا کہ ہزار طریقے ہوتے ہیں, آپ لوگوں کی تو عمریں گزر گئی ہیں, یہاں پہ آپ نے سب دیکھا ہے. کوئی ایک بندہ بھی آپ کے کہتے میں اس کے لیے جواب دوں, میں رسپانسیبل ہوں اس کے لیے. میں آج بھی ایک بھی بندہ آ کے کہہ دے اس پورے ضلع میں سے, یہ بہت بڑی بات ہے. الیکشن ہوئے ایک پارٹی بھی یہ کہہ دے لوکل گورنمنٹ جو ہمارا الیکشن, اللہ کا شکر ہے ہماری بہت بڑی سکسیس ہے, بڑے مطلب ولیٹائل الیکشن تھے, اب سب کو پتا ہے. ایک پارٹی اٹھ کے کہہ دے کہ بھائی پولیس نے کسی کا ساتھ دیا یا پولیس بائسڈ ہوئی یا پولیس نے کسی کے ساتھ زیادتی کی یا یہ کیا کسی بھی جگہ پہ, نو بڑی کین سے اٹ. اور جو چیز تو یہ میں نے یہاں پہ جو میں یہی بتاؤں گا آپ کو, پھر اس کے بعد دیکھیں ہم لوگوں نے جو یہ دشمنیوں میں جرگے کرائے کتنے جتنے چلے, ہم شاید 100% کامیاب نہ ہو, کم از کم بنیاد تو رکھی نا ہم لوگوں نے, کم از کم ہم نے سٹارٹ تو کیے نا, ہم سب لوگوں کم از کم کچھ نہ کچھ تو رزلٹ نکالے ہیں نا ہم نے. 100% چلو میں نہیں ہوا کامیاب, لیکن ہم نے رزلٹ تو دیے لوگوں کو, کچھ نہ کچھ تو کیا ہے نا ہم لوگوں نے. اور کتنی فیملیز کو سکون ملا ہوگا, کتنی فیملیز کو اس کی وجہ سے یہ سارا پیس ملا ہوگا. دیکھیں میں نے اس ڈسٹرکٹ سے نا سوابی سے میں نے کچھ نہیں کمایا سوائے آپ لوگوں کے ساتھ یہ رشتہ کمایا ہے, جتنے آپ لوگ یہاں بیٹھے آپ میرا یقین کریں. مجھے پتا ہے کہ موٹر وے کے اوپر دس از مائی ڈسٹرکٹ, کون سی ایسی گلی ہے مجھے بتا دیں کہ جہاں پہ مطلب کہ میں آپ جو میرا مشہور اور وہاں پہ میں نہیں آ سکتا. میں آ سکتا ہوں, آپ سب لوگ کون مجھے انکار کرے گا, مطلب آپ لوگوں نے بچوں کی طرح مجھے پیار کیا, کس طرح آپ لوگوں نے مجھے عزت دی, رسپیکٹ دی, سب کچھ دی. دیکھیں اگر آپ بات اس طرح ہے نا کہ اگر آپ لوگوں کے ساتھ نہ ہوتا, آپ لوگوں کی سپورٹ نہ ہوتی, آپ اگر ہم لوگ اس طرح مل کے کام نہ کر رہے ہوتے تو یہ چیزیں ہینڈل کرنا بہت مشکل ہو جاتی ہیں. کوئی میری کسی قسم کی کوئی ڈیمانڈ نہیں ہے, لیکن میں آج آپ لوگوں کو ایک بات بتاتا ہوں, کوئی میری ڈیمانڈ نہیں ہے, آپ لوگوں سے کوئی ضرورت نہیں ہے, میری صرف ایک چیز کی میری آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے, وہ یہ کہ میں نے یہاں پہ کام کیا ہے, یہ جو پولیس ہے نا سوابی کی, یہ آپ لوگوں کے اپنے لڑکے ہیں, آپ سب جانتے ہیں کون کس برادری کا ہے, کون کس قبیلے کا ہے, کون کس فیملی کا ہے, کون پرمولی کا ہے, کون کالو خان کا ہے, آپ لوگوں کو سب پتا ہے کہ کون کہاں پہ کس فیملی, جتنے لڑکے پولیس لوکل پولیس آپ لوگ سب جانتے ہیں, چاہے وہ کانسٹیبل ہے, ہیڈ کانسٹیبل ہے, اے ایس آئی ہے, سب انسپیکٹر ہے, ایس ایچ او ہے, ڈی ایس پی ہے, ایس پی جو بھی ہے آپ لوگ جانتے. میری اس میں یہی میری آپ لوگوں سے یہ ریکویسٹ, یہ جو سوابی کی پولیس ہے نا, میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ یہ سب وے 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 پروفیشنل, ہارڈ ورکنگ, آپ اس کو جس چیز پہ لگائیں گے یہ پیچھے نہیں ہٹتی ہے, آپ اس کو جس چیز کے پیچھے آپ اس کو بھیجتے ہیں نا اس پولیس کو, یہ پیچھے مجھ سے اس نے آج تک مایوس نہیں کیا, چاہے کوئی اے ایس آئی تھا, چاہے کانسٹیبل تھا, چاہے وہ ہمارے ڈی ایس پی میں تھا, چاہے ہمارا ایس ایچ او تھا, میں نے اس کو سیالکوٹ بھیجا, یہ لوگ سیالکوٹ گئے, میں نے ان کو بلوچستان بھیجا, یہ بلوچستان گئے, یہ پنجاب گئے, کراچی گئے, جہاں پہ گئے ان کے ماتھے پہ بل نہیں آیا, یہ وہاں پہ جا کے فقیر بن کے بیٹھ رہے, دروازے کے باہر بیٹھ رہے, ان لوگوں نے اپنا رزلٹ دیا, ان لوگوں نے اپنا کام کیا, اور کسی جگہ پہ ایک بھی جگہ پہ ایسا انسیڈنٹ نہیں ہوا کہ میں ڈس اپوائنٹ ہوا ہوں اس پولیس سے, اس نے مجھے لیٹ ڈاؤن کیا ہو یا اس نے مجھے میری ہائٹ کم کی ہو یا مجھے بے عزت کروایا ہو کسی, نہیں. مطلب جو سوابی پولیس ہے, میری آپ لوگوں سے بس یہی ریکویسٹ ہے, دیکھیں میں یہی کہوں گا آپ اپنی اس پولیس کو اون کریں, اگر آپ لوگوں نے اس کی بیک سے ہاتھ اٹھایا, یہ پولیس پھر آپ کی کمزور ہوتی ہے, میں آپ کو ایک بات بتاؤں, اور دیکھیں جب یہ کمزور ہوگی, اگر آپ کہتے ہیں نا کہ آپ کو کوئی نقصان نہیں ہوتا, تو ہم سب لوگ سوسائٹی ایز اے معاشرہ اس سے اثر انداز ہوتے ہیں, ہمارے بچے سکولوں میں جاتے ہیں, کالجوں میں جاتے ہیں, یونیورسٹیز میں جاتے ہیں, پھر جو دو نمبر لوگ ہوتے ہیں, جو گندگیر ہوتے ہیں, پھر وہ پاپ اپ کرتے ہیں. اگر آپ نے اپنی پولیس کو ناجائز یا غلط سپریس کرنے کی کوشش کی نا, یہ بھی ہوتا ہے کہ انہوں نے صحیح کام کیا ہے لیکن لوگ لوکل ہوتے ہیں, لوگ باہر لے آتے ہیں, یہ اگر آپ نے اس چیز میں اپنی پولیس کے خلاف کسی کو سپورٹ کیا تو یہ کمزور ہوگی. میں نے اس پولیس میں بہت زیادہ جان ڈالی, پھر انہوں نے اس کا ریزلٹ دیا. میری جو پولیس ہے, میری تو ویسے ہی ایک بڑی اٹیچمنٹ ہے, خیر میرا تو محکمہ پروفیشن ہے, میری ان لوگوں کے ساتھ بہت زیادہ, لیکن میں آپ لوگوں کو یہ بات سمجھانے, میری یہی ریکویسٹ ہے,
ہمیشہ جتنا لوگوں کو پرسیپشن دی جاتی ہے نا, جتنا لوگوں کو ایک کلچر بنا ہوا ہے, ایک جنرلائز سی ایک سوچ بنی ہوئی ہے کہ پولیس یہ ہے تو جس نے وردی پہنی ہے تو وہ یہ غلط کام کرتی ہے, وہ یہ غلط کام کرتی ہے, وہ یہ غلط کام کرتی ہے, یہ ساری جنرلائزیشن ہے ساری. آپ کا کیا خیال ہے کتنے کیس یہاں پہ آئیں گے؟ میرے پاس ایوریج دفتر میں کتنی درخواستیں آئی ہوں گی, کتنی لوگوں پہ زمینوں پہ لوگوں نے ناجائز ہاتھ رکھا ہوگا. تو یہی پولیس جاتی ہے جب کسی کی آواز بنتی ہے. ایوریج 20-25-30 لوگ میرے دفتر آتے ہیں ڈیلی بیس پہ. ایک سال 9 مہینے آگے آپ ملٹی پلائی کر کے دیکھ لے کہ میں نے کتنی درخواست سنی ہوگی جو میرے پاس لوگ آئے ہوں گے. تو اس میں بات یہ ہے, میری آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ میں ویسے ناجائز نہیں تعریف کر رہا. آپ کی پولیس جو ہے بڑی پروفیشنل, بڑی دلیر, بڑی پیاری ہے. جتنے لوگ یہاں پہ کھڑے ہیں آپ کے سامنے, ان کو ہمیشہ آپ سپورٹ کریں, ان کو اکیلا مت چھوڑیں. اگر آپ لوگ ان کے ساتھ نہیں کھڑے ہوں گے نا, تو کوئی باہر سے آ کے نہیں کھڑا ہوگا ان کے ساتھ, یہ پھر اپنے ڈسٹرکٹ میں اکیلے رہ جائیں گے. ان کو سپورٹ کریں, ان کی طاقت بنے. باقی میری, میں نے آپ کو بتا دیا میری ارننگ, یہی آپ لوگ ہیں جتنے سارے یہاں پہ بیٹھے ہیں. میرا یہ ڈسٹرکٹ ہے, میں ہمیشہ یہاں سے, میں تو دیکھیں میں تو بھول سکتا ہی نہیں ہوں نا, کیونکہ موٹر وے تو میں نے یوز کرنی ہے, ٹھیک ہے. انٹرچینج سے میں نے نیچے اترنا ہے. میرے یہاں پہ اتنے سارے گھر ہیں, اتنے سارے لوگ میرے جاننے والے ہیں. آپ لوگوں نے دوسرا, اور آپ لوگ پھر وہ آپ لوگوں کا مسئلہ یہ نا, پیار بھی کم نہیں نا دیتے وہ. آپ اتنا زیادہ عادی بنا لیتے ہیں کہ وہ بندہ ویسے بھی مطلب کہ کہتا ہے کہ یار یہ کہ فیملی ہے لائک. اس طرح آپ لوگوں نے کیا اور ہر مشکل میں آپ لوگوں نے ساتھ دیا. میں اصل میں شکر گزار آپ لوگوں کا ہوں. میں اکیلا کس طرح, آپ کا کیا خیال ہے کہ میں کس طرح اکیلا اتنے جنگ لڑ سکتا تھا؟ میں نہیں لڑ سکتا تھا اگر آپ لوگوں کا ساتھ میرے ساتھ نہ ہوتا. اور ابھی میں یہاں پہ گنوانا نہیں نا چاہتا کہ کس بندے نے کس موقع پہ میرا کیا ساتھ دیا ہے, لیکن آپ لوگوں کو سب پتہ ہے کہ کون کس طرح ہم لوگوں نے اکٹھے کام کیا, ہم نے سچویشن ہینڈلنگ کی, کس طرح مسئلے مسائل آتے رہے اور ہم لوگ آپس میں مل کے کام کرتے رہے. تو میں سارا آل کریڈٹ گوز ٹو, میں تو مطلب میرے بس میں ہو تو یہ جو ہار مجھے بنائے میں آپ لوگوں کو بنا رہا ہوتا, کیونکہ دیکھیں میری تو اللہ کا شکر, اللہ نے میری عزت رکھی, پروفائل بنی میرا, میں سکسیزفل رہا, میں کامیاب رہا. خیر میں سکسیزفل رہا یا کامیاب رہا یا ناکام رہا, یہ تو ڈیسائیڈ تو لوگ کرتے ہیں نا, یہ تو ہم لوگ اپنے لیے ڈیسائیڈ نہیں کرتے. لیکن میں اپنے ضمیر سے, میں اپنے رینک سے, میں اپنے اندر سے میں مطمئن ہوں کہ میں جتنا میرے میں زور تھا اور جتنی میرے میں کیپیسٹی تھی میں نے اس ضلع کو دی ہے. میں نے اپنی فیملی کا کمپرومائز کیا, میں نے اپنے بہت ساری جو چیزیں تھیں جو میری ذاتی تھی وہ میں نے کمپرومائز کی, لیکن اس ضلع کو میں نے ٹائم دیا. میں بہت کم چھٹی پہ گیا, بہت ساری جگہ پہ ایسا ہوتا تھا کہ میں چھٹی پہ نکلتا تھا, ادھر کوئی نہ کوئی لانجا باندھ جاتا تھا تو پھر میں واپس آ جاتا تھا. میں ضلع چھوڑتا میں کہتا کہ یار یہ پھر یہ نہ ہو کہ بعد میں بڑھ جائے. بہت سارا ٹائم پہ اس طرح ہوا, لیکن میں اپنے آپ سے, اپنے مطلب اپنے اندر سے میں بالکل مطمئن ہوں. میرے اندر ایک ایسے ایک ذرے جتنا بھی ڈاؤٹ نہیں ہے کہ کوئی میرے اوپر کوئی بات کرے گا یا میرے پہ. آج بھی, ابھی بھی, کل بھی, میں نے آپ کو اوپنلی بولا ہے کہ اینی باڈی کین کم, کوئی بھی آئے مجھے بولے کہ یار میں اس کے ساتھ ذاتی ہوں. ایک سال 9 مہینے بہت ٹائم ہوتا ہے نا, بہت ٹائم ہوتا ہے. آپ کوئی آ کے بول دے کہ یار اس نے واقع فان ہے تو اس نے اس کا یہ ذاتی کام کیا, یہ مطلب یاد ہے اس نے اس کا یہ ذاتی کام. کوئی آ کے کسی کا بھی, ان کو چھوڑ کے کوئی باہر کا بندہ بھی آپ کو بندہ نہیں ملے گا. کہ مجھے پتا ہے میں نے نہیں کیا, ایسے اوپنلی تو نہیں بول رہا نا, کہ مجھے پتا ہے کہ میں ہمیشہ مطلب کہ نیوٹرل رہتا ہوں. لیکن بات یہ ہے کہ آپ سب لوگوں کا بہت شکریہ. آپ سب لوگ یہاں پہ, مطلب یہی میری کامیابی ہے کہ آپ سب لوگ یہاں پہ ہیں. آپ نہ آتے, مطلب اپنا ٹائم تو سب لوگوں نے نکالا ہے نا. کانی صاحب آئے, آپ آئے, شاہ جی آئے, بلند خان آئے, سارے بیٹھے, دلدار خان بیٹھے, اب سب لوگ بیٹھے ہیں, بابو سلطان بیٹھا ہوا ہے, عبدالسلام صاحب بیٹھے ہوئے ہیں, ملک صاحب بیٹھے ہوئے ہیں, سارے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, آپ سب لوگ, بادشاہ صاحب, سارے لوگ بیٹھے. تو آپ سب لوگ آئے ہیں تو بس یہی میری سکسیس ہے. اور مجھے کچھ نہیں چاہیے. آپ سب لوگوں کا بہت شکریہ, آپ سب لوگوں کی بہت مہربانی, بہت شکریہ, تھینک یو سو مچ, بڑی مہربانی.